اب میں گزارش کروں گا علی جناب مولانا دانش زیدی صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات، ہم اور آپ یہاں پر ایک پرامن احتجاج کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور یہ احتجاج اس ظلم کے خلاف ہے جو کئی برس پہلے یعنی 8 شوال 1925 کو سعودی حکومت نے کیا تھا۔ مزارات مقدسہ کو ڈھایا گیا جس سے مومنین کے دل بے قرار ہو گئے۔ آج تک ہم اس ظلم کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، اور جب تک روضوں کی تعمیر نہیں ہو جائے گی اس وقت تک ہمارا یہ احتجاج جاری رہے گا۔ اور ہم اس احتجاج کے ذریعے حکومت ہندوستان کو بھی آگاہ کرنا چاہتے ہیں، اور حکومت ہندوستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ حکومتی لیول پر بات کرے اور ہمارے آئمہ کے روضوں کو تعمیر کرے، اس لیے کہ وہ بی بی جس نے ہمیں احتجاج کرنے کا سلیقہ سکھایا تھا اور ہم اسی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آج اس بی بی کے لیے احتجاج کر رہے ہیں جس کے مزار پر کوئی سایہ نہیں ہے۔ ہم کچھ دیر اگر دھوپ میں بیٹھے ہیں، سایہ نہیں ہے، تو بس یاد کیجئے اپنی اس شہزادی کو جس کی قبر میں سایہ ہے۔ بس میں اپنی بات کو بہت مختصر لفظوں میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں بھی رہیں، جس دیش میں بھی رہیں، جس جگہ بھی رہیں، احتجاج کرتے رہیں۔ احتجاج آپ کا حق ہے، احتجاج آپ کا فریضہ ہے۔ بنام سیدہ ہر دور میں احتجاج ہوتا رہے گا جب تک مزارات ہمارے تعمیر نہیں ہو جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔